السلام علیکم، کیا گنبد خضرا خانہ کعبہ سے افضل ہے؟ کعبہ شریف گنبد خضرا سے افضل ہے. اس میں تفصیل یہ ہے کہ زمین کا وہ حصہ کہ جہاں خاتم النبیین رحمۃ للعالمین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا جسم مبارک رکھا ہوا ہے، وہ زمین کا جو ٹکڑا ہے نا، وہ کعبے سے بھی افضل ہے، وہ عرش و کرسی سے بھی افضل ہے، اور وہ لوح محفوظ وغیرہ سے بھی افضل ہے. امیر سنت کا ایک شعر ہے نا، اچھا اسی زمین کے ٹکڑے کو جو جہاں نعش رکھی جاتی ہے، جہاں بندے کا جسم رکھا جاتا ہے، تو عصرۃ الروضہ اسے کہا جاتا ہے. تو امیر سنت کا شعر ہے، عرش اعلیٰ سے اعلیٰ میٹھے نبی کا روضہ ہے، ہر مکان سے بالا میٹھے نبی کا روضہ، کعبے کی عظمتوں کا منکر نہیں ہوں لیکن کعبے کا بھی ہے کعبہ، کعبے کا بھی ہے کعبہ میٹھے نبی کا روضہ. تو روضہ جو ہے وہ اسی حصے کو کہا جاتا ہے کہ جہاں جسم اطہر موجود ہے. اب رہی بات خانہ کعبہ اور مدینہ منورہ، تو خانہ کعبہ جو ہے وہ شہر مدینہ منورہ سے، گنبد خضرا سے، اور روضہ مبارک کا جو اوپری حصہ ہے، ان سب چیزوں سے، ان سب مقامات سے افضل ہے. کسی شاعر نے کیا خوب کہا ہے، وہاں پیارا کعبہ یہاں سبز گنبد، و مکہ بھی میٹھا تو پیارا مدینہ. اللہ کریم ہمیں طواف خانہ کعبہ نصیب فرمائے، اور مسجد نبوی شریف میں نماز پڑھنے کی توفیق و سعادت عطا فرمائے، اور خاتم النبیین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں وہاں جا کر سلام پیش کرنا، یہ سعادت ہمیں عطا فرمائے. آمین بجاہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم.